السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعلان برائے استعفی نامہ من جانب عمر فاروق مدوی. عرض خدمت یہ ہے کہ میں عمر فاروق مدوی امام و خطیب نظیر توحید جو تقریباً 3 یا 3.5 سال سے توحید مسجد ترسان میں جو خدمت کے انجام دے رہا تھا, کئی سالوں سے مجھے ہمارے علاقے کے نورانی مسجد میں بلایا جا رہا ہے, لیکن اب وہ بلاوا اور زیادہ ہو گیا ہے جس کی وجہ سے ہمارے گھر والوں نے اور اس مسجد کے دیگر کمیٹی والوں نے اس مسجد کے لیے انہوں نے وہاں کا فیصلہ کیا زبردستی اور وہ راضی ہو گئے. اب مجھے مجبوراً کسی یہاں کی ذمہ داروں کی زبردستی کے بغیر توحید مسجد چھوڑنا پڑ رہا ہے. کسی کا بھی یہاں پر دباؤ نہیں, کسی ذمہ دار کا دباؤ نہیں, بلکہ اپنی مرضی سے میں چھوڑ رہا ہوں. لہذا اب سے آئندے کے جمعہ کے خطبے, منگل وغیرہ کے بیانات اور دیگر جو بھی ذمہ داریاں ہیں وہ آنے والے دوسرے امام صاحب پر ہوں گی, وہ آپ کے بیچ میں رہیں گے. قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ ان سے استفادہ کیجیے. اگر جانے انجانے میں انسانوں میں مجھ سے کوئی غلطی و خطا ہو گئی ہو, یا پھر قرآن و حدیث کی روشنی میں نے اپنی ذمہ داری صحیح سے ادا نہ کی ہو, تو میں معافی کا طلبگار ہوں اللہ تعالیٰ سے بھی اور آپ تمام سے بھی. بات یہ یاد رکھیں, اگر میں چاہتا تو مسجد کا معاملہ کمیٹی صدر سیکرٹری ذمہ داروں کے درمیان حل کر سکتا تھا. آپ کے درمیان کہنے کی ضرورت اس لیے پیش آ رہی ہے تاکہ گاؤں میں افواہ نہ پھیل جائے, تاکہ کسی یہاں کے ذمہ دار پر انگلی نہ اٹھائی جائے یا امام صاحب پر انگلی نہ اٹھائی جائے. لہذا یہ فیصلہ میرا اپنا ہے, اس میں کسی کا دخل نہیں ہے. تو لہذا آپ سے بھی معافی کا گزارش خواہ ہوں. آپ بھی میرے حق میں دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جہاں کہیں بھی رہو یا آپ بھی جہاں کہیں بھی رہیں, اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان و عقیدے کی سلامتی کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.